السلام علیکم جہاں مشتاق کے ناظرین کو میرا سلام پہنچے آج ہم دریائے ستلج تاریخی دریائے ستلج جس کے مختلف نام رہے ہیں کبھی ہکڑا گھاگھرا گھارا دریا سرسوتی کے نام سے بھی جو ہندوؤں کا مقدس دریا جس کا جو نا اس کی ان کی جو مقدس ویدوں میں ذکر ملتا ہے یہ وہ دریا ہے جس کے کنارے پہ آج ہم ٹھہرے ہوئے ہیں اللہ دریا وہاں رامن شال لوگ گاندے رامین کھلی تازہ آب ہوا میں گہرے گہرے سانسیں لے کر تازہ دم ہونے کے لیے آج ہم اپنے گھر سے چند کلومیٹر دور واقع دریا ستلج کے ایمن والا جھانگڑا پل پر آئے ہوئے ہیں واقع تن دریا نے جو نہ نا وہ دوا کا کام کیا ہے یہاں آ کر ستلج کی بے موسمی روانی کیونکہ ابھی یہ شروع ہو رہا ہے بے موسمی روانی معمولی سی تگیانی جلانی اور ابتدائی جوانی دیکھی ہے تو روح تک سرشاری و و بھی حاصل ہو گئی ہے میں یہاں کافی دیر تک ستلج کنارے تہذیب و تمدن کے ارتقاء دریا کی ملکیت کے تغیر و تبدل کی تاریخ ماضی کے تخیل اور مستقبل کے تفکر میں ڈوبا رہا ہوں اور آج اس دریا کے حسین مناظر نے مجھے مسہور کیے رکھا ہے تو اپنے وسیب کو ستلج کے پانی سے محروم کرنے کے تصور نے محصور و محصور کیے رکھا ہے بس مسرت اور حسرت کے جذبات کا تلا پر پا رہا ہے پانی زندگی ہے تو دریا پانی کے ممبے ماخذ اور مخصن ہوتے ہیں آب زمزم اور گنگا کے پاک پویتر پانی جیسی باتیں مذہبی تقدس رکھتی ہیں اور جنت کا ذکر بھی ٹھنڈے میٹھے پانی کے ذکر کے بغیر نامکمل ہوتا ہے دریا صرف معیشت کے لیے قلیدی اہمیت نہیں رکھتے بلکہ دنیا کی تمام قدیم تہذیبیں دریاؤں کے اکناف اطراف میں پروان چڑھی ہیں دریا نیل دجل و فرات، گنگا و جمنا سندھ کی وادیوں کے کناروں کی زرخیز زمینوں پر نشور نما پانے والی تہذیبیں آج تاریخ تمتن کا بیش قیمت سرمایہ اور اساس ہے سرزمین بحول پر دریاؤں کا مقام میں اتصال ہے اس کے وسیع تر علاقے ستلج اور بیاس کی گزرگاہ رہے ہیں بعد میں پنجنت کے مقام پر جہلم راوی اور چناب کا پانے اس میں شامل ہوتا ہے پھر کوٹ مٹھن یا چاچڑا شریف میں یہ سب شیر دریا سندھ کا حصہ بن جاتے ہیں افسوس کہ ان اس سب کے باوجود باہول پور اور ہمارا وسیب بھوک و پیاس کی دھرتی بنا ہوا ہے ہزاروں سال پہلے ہاکڑا دریا جب اس علاقے میں زندگی تازگی رنگینیاں رونقیں اور انائیاں بانٹتا پھرتا تھا جب اس دریا نے رخ پھیرا تو سر سبز وادیاں پھر بنجر خشک اور ویران چولستان میں بدل گئی آج بھی گویری والا اور درجنوں ٹھیڑ روحی میں قدیم انسانی تہذیب کے اثار کا واضح اور روشن ثبوت ہیں ہکڑا کیا سکا پورا وسیب موک ستا جب دریا ہاکڑا روٹھا تو اس علاقے سے خوش قسمتی خوشحالی اور خوشی روٹ گئی ہنستے مسکراتے رنگوں سے مزیہ منور تہذیب کے رنگ دھندلا گئے تربیہ نغموں کی جگہ علمیہ دکھ بھرے دوہڑوں نے دوڑوں نے لے لی اور بھوک پیاس نے یہاں ڈھیرے ڈال دیے لیکن آفرین ہے کہ دھرتی کے بیٹوں اور باسیوں نے اس وقت اپنی مادر گیتی کو نہیں چھوڑا تھا اور اس دھرتی سے ان کی مثال محبت ضرب المثل کا درجہ رکھتی ہے تقریباً ایک صدیق پہلے ستلج ویلی پروجیکٹ کا منصوبہ بنایا گیا جس کے تحت برطانوی پنجاب ریاست نیر اور ریاست باہول پور نے دریا ستلج کے پانی سے بھرپور استفادہ کرنا تھا ریاست باہول نے دیوالا ہونے کے خدشات کے باوجود سب سے زیادہ مالی اخراجات ادا کیے تاکہ آنے والی نسلیں محفوظ و معمون مالی مستحکم زندگی گزار سکیں یہاں کے لوگوں کے پیٹ کاٹ کاٹ, کاٹ کر ان کے آبا اجداد اور آنے والی نسلوں کے رقبے بیچ بیچ کر پروجیکٹ کے قرض کی ادائیگی کی جانے لگی باہول پور کے قدیم ریاستی باشندوں اور نو آبادکاروں کی محنتیں رنگ لانے لگی زرعی پیداوار اور خوشگوار اور خوشحال مستقبل کی امیدوں میں اضافوں سے کئی تجارتی منڈیاں انسانی آبادی اور شہر تیزی سے قائم ہونے لگے بنجر صحرا سرسبز و شاداب میدانوں میں بدلنے لگے یہاں کے لوگوں پر چھائی اداسی اور غربت کی جگہ مسکراہٹ اور بشاشت لینے لگی لیکن پھر اچانک بھی ساتھ بدل گئی تفصیل کچھ یوں بیان کی جاتی ہے کہ تقسیم ہند کے بعد پاکستان اور بھارت کے درمیان تمام تصفیہ طلب معاملات کے لیے انگریز افسران کی زیر نگرانی کمیٹیوں نے اکتیس مارچ انیس سو اڑتالیس تک مالی اثاثوں فوجی ساز و سمان انتظامی ریکارڈ سرحدوں کا تعین وغیرہ سمیت تمام ایشوز حل کرنے تھے مدت متعینہ تک دونوں ممالک کے مقرر کردہ نمائندگان نے تمام معاملات سلجھا لیے لیکن درئی پانی کی تقسیم کی کمیٹی کے پاکستانی نمائندوں نے بڑی کوتاہی کی کسی واضح معاہدے اور سمجھوتے کے بجائے ہندوستانی نمائندوں کی چکنی چپڑی باتوں میں آ کر اسے حل نہ کیا کہ یہ کوئی متنازع معاملہ ہی نہیں دریاؤں کے پانیوں کو ہم دونوں ممالک مل جل کر استعمال کرتے رہیں گے یہ ایک فاش تاریخی غلطی تھی جس کی قیمت آج تک پاکستان کے کروڑوں لوگ ادا کر ہیں اور کرتے رہیں گے کیونکہ زبانی اقرار اور وعدے ملکوں اور نمائندوں کے درمیان کوئی اہمیت نہیں رکھتے میرے بس میں ہو تو ان لوگوں کی قبروں پر جا کر احتجاج ریکارڈ کراؤں اور عدالت میں کیس دائر کر کے ان قومی مجرموں کی نشاندہی کرواؤں تاکہ ہمارے ذمہ داروں کو احساس ہو کہ ان کی سہل انگاری اور مجرمانہ غفلت کے پاکستانی قوم پر کتنے مضر اثرات مرتب ہوتے ہیں اکتیس مارچ انیس سو اڑتالیس کمیٹیوں کا آخری دن ختم ہوا تو اگلے ہی روز یکم اپریل انیس سو اڑتالیس کو بھارت نے پاکستان کا پانی بند کرنا شروع کر دیا پاکستان کے پاس پچھتانے کے علاوہ کوئی راستہ نہیں بچا تھا انگریز افسران اکتیس مارچ تک اپنا کام سر انجام دینے کے بعد بریو ذمہ ہو چکے تھے ریاست بہولپور تمام تر بھارتی تقریبات کو ٹھکرا کر بھارت سے زیادہ مفادات وابستہ ہونے اور آبی دھمکیوں کے باوجود پاکستان میں سب سے پہلے الہاق کر چکی تھی لہٰذا ستلوج ویلی پروجیکٹ کے ہیڈ ورس پر پانی کم کیا جانے لگا ریاست باہول کی معاشی سدگی کا خواب شرمندہ تعبیر ہونے سے پہلے ختم ہونے لگا تاہم ریاست باہول نے انیس سو چھاسی تک واجب الدا ہونے والے قرض کو انیس سو پچاس میں ہی اپنے وسائل سے چکتا کر دیا ریاست باہول پور نے ایک اشرے سے زائد درسے تک پاکستان کے ساتھ مل کر بھارت کی آبی جاریت کے منفی اثرات برداشت کیے اس امید پر کہ ہمارے اسار و قربانی کا سلہ ملے گا لیکن انیس سو ساٹھ میں دریائی پانوں پانی کے پاک ہند سمجھوتے یعنی سندھ تاس مہدے میں بھی باہول پور کے ساتھ ہاتھ ہو گیا اب کی بار اپنے پاکستانی عقاؤں کی کرم فرمائی تھی جنہوں نے راوی دریا ستلج اور بیاس کے پانی کے بدلے دریا تین دریاؤں سندھ ست ستلج اور سندھ جہلم اور چناب کے ساتھ ساتھ نہروں اور ڈیمز کے لیے کچھ مالیت اور تکنیکی معاملت کے وعدے لے لیے تھے لہٰذا پاکستانی حکومت کی طرف سے پاہول پوری عوام کو بھی دریا کے بدلے کچھ نہروں سے پانی فراہم کرنے کے وعدے کیے گئے میں کوئی آبی مہر نہیں اس حوالے سے عام سی تکنیکی باتیں تک نہیں جانتا لیکن اتنا تو کہہ سکتا ہوں کہ دریاؤں کے متبادل نہریں بالکل نہیں ہو سکتی۔ کبھی چند ستارے بھی چاند کی جگہ لے سکتے ہیں چند جرا چراغ جلا کر ہم انہیں سورج دیوتا کا نعم البدل کہہ سکتے ہیں کبھی شاخند درخت کے مضبوط تنے کا مقام پا سکتی ہیں شاہ رگ اور عام رگوں کے فرق کا کس کو پتہ نہیں کبھی اس کبھی آبی ممبے سر اور ندی نالے برابر ہو سکتے ہیں لاکھوں کیوں سے والے دریا کی قیمت چند ہزار کیوں سے والی نہریں ہو سکتی ہیں دریاؤں کی عظمت و جلالت ستوہ و حیبت اہمیت و قدر و قیمت کے بارے میں دوسری رائے ہو ہی نہیں سکتی قدیم عہد میں بادشاہوں سے بھی پہلے دریاؤں کے لیے دعائیں مانگی جاتی تھیں دریا کا پانی رواں دروان رکھنے کے لیے انسانی جان کی قربانی تک دے دی جاتی تھی دریا میں جب نیا پانی آتا تھا تو اس علاقے کے لوگ ناچ گا کر جشن مناتے تھے اسے خوش آمدید کہتے تھے دنیا کے ہر ادب میں دریا کی اہمیت پر لکھا جاتا تھا لکھا جاتا ہے اور لکھا جاتا رہے گا کیونکہ انسانی زندگی کا دار و مدار پانی پر ہے دریا او دریا پانی ترے ڈوں گے تو سرا پیو ماں اثاں ترے پونگے اشو نے یہ شعر کہا تھا نباتات حیوانات زراعت چرند پرند وغیرہ غرض یہ کہ سب کی سب زندگی پانی کی مرہونے میں نہ دے دریا کا وجود مثبت اور مفید ماحول کے لیے از بس ضروری ہے اور دریا کے عدم وجود کی نہایت مضر اور منفی اثرات مرتب کرتے ہیں دریا زیر زمین پانی کی مقدار اور معیار بہتر کرتے ہیں سطح زمین پر سبزہ اور ہریالی لاتے ہیں اوپر فیزوں میں رنگ برنگے پرندے چہچہاتے ہیں درختوں کی بہتات سے پانی بارش کا سبب بنتے ہیں عالی تہذیب و حسن معاشرت پروان چڑھتی ہے دریا سے مستفید ہونے والوں کی زندگیاں خوشیوں سے معمور ہو جاتے ہیں پھل اناج اور دیگر زرعی پیداوار کی بہتات ہوتی ہے چہروں پر رونق لبوں پر مسکراہٹ اور زبان پر خوشیوں کے نغمے رواں دواں ہوتے ہیں لیکن دریا سے محروم کیے جانے والے لوگوں کی زندگیاں قابل ترس ہو جاتی ہیں میں سمجھنے سے قاصر ہوں کہ تین دریا اکٹھے کیوں رکھے گئے اور تین اکٹھے دریا راوی ساتلوج اور بیاس بھارت کے حوالے کیوں کیے گئے پنجاب کے دل لاہور سے لے کر صوبہ سندھ کی حدود تک سارا علاقہ باقی دریوں کے رحم و کرم پر کیسے چھوڑ دیا گیا یہ جاننے کے باوجود کہ باہول پر میں بارش بہت کم ہوتی ہے کلیل عرصے میں ستلج ویلی پروجیکٹ کے سارے مثبت اور بہت زیادہ فوائد دیکھے یہاں بہت بڑا زرعی علاقہ ہونے کے باوجود دلیلوں کے امبار لگائے جا سکتے ہیں کہ ستلوج ہمارے پاکستان باہر پول کے لئے بہت ضروری تھا آخر ستلج ہی کیوں چھوڑا گیا اس کے پیچھے کیا مسئلہ تھی اس کے بدلے میں اور دریا لینے میں کیا خاص مسئلہ یا منفیہ تھی ایوب خان کی دور اندیشی یا نواب صادق خان سے ان کی اسبیہ تھی بہت سے سوالات جواب طلب ہیں بھارت نے جلندھر فیروز پور دیگر بھارتی پنجاب اور ہریانہ کو ستلج کے پانی سے اناج گھر بنا لی ہے راجستان کے صحرا کو لہ لہاتے کھیتوں میں بدل دیا ہے بہال پور کا علاقہ بھی بدل کے ہے بھوک پیاس کا استارہ بن کے ہے یہاں کی بستیوں اور گاؤں کے لوگ کراچی لاہور پنڈی اسلام آباد اور دیگر شہروں میں دھکے کھاتے پھر رہے ہیں جن کے لیے وسیب چھوڑنے کا تصور جان لیوا تھا اب اپنی دھرتی شناخت اور تہذیب سے بچھڑنے کا غم ان کے لیے سہانے روح بنا ہوا ہے اگر یہاں پر ستلج رہتا رہتا تو اس کا ہر فرد ہنستا رہتا لیکن ستلج نہیں رہا یہاں کی ہزاروں سال قدیم تہذیب تبدیل اور معدوم ہوتی جا رہی ہے کلہ دریا نہیں مردہ مر ویندیے وسوں ساری ایویں ایویں ہتھیں نہ دفنو دریا نل وسوں ساری سب جانتے ہیں کہ ایندہ جنگیں پانی کے مسئلے پر لڑی جائیں گی مستقبل قریب میں نئے شہر پھر سے دریائے کنارے دریا کنارے کنار بسائے جائیں گے کیونکہ پانی کی کمی کا شکار شہر اور علاقے اجڑنا شروع ہو شروع ہو گئے ہیں زیر زمین پانی ختم ہو گیا یا زہریلا ہو گیا زرات روبے زیوال ہے زراعت روبہ زوال ہے کارخانے منتقل ہونے لگے ہیں دریا زندگیاں بانٹنے میں بانٹتے ہیں بھارت کے پاس ہماری شاہراہ ہے اور وہ ہماری سانسیں دبائے جا رہا ہے آج کا ستلج آج آج ستلج کو بہتے دیکھا ہے تو دل سے دعائیں نکلیں کہ ہر سال اتنی بارش ہوتی رہے کہ ستلجوں ہی سارا سال بہتا رہے یہ ریت کا دریا نہ بنے پہلے کی طرح آب حیات بانٹنے والا سر چشمہ بنے ایک اور قابل ذکر بات یہ ہے کہ ہمارے وسیب سے گزرنے والے سارے دریا یہاں آ کر سکون اور سستی سے اپنا سفر جار رکھتے ہیں حالانکہ سارے دریا اپنی ابتدا میں بہت تند و تیز ہوتے ہیں یہ جی ستلج دریا ہمارے علاقے سے غصے میں بپھرا پھڑکا ہوا گزرتا ہے شاید وہ ہم سے نالا و ناراض ہے کہ ہم نے اس کی قدر نہیں کی اس کے پانی سے محروم کیے جانے پر صدا احتجاج کی بلند نہیں کی ستلج دریا کا غصہ بچا ہے اپنے حصے کا کام کر کے خدا تعالی سے قبولیت اور برکت کی دعوں سے دو دعائیں مانگی جاتے ہیں لیکن ہم صرف دعائیں مانگنے پر مانگنے والوں کے ہمت استقامت سے کام نہیں کرتے ہماری جیسی قوموں کا یہی انجام ہوتا ہے ہم یہی نوشت تقدیر ہے یہی فطرت کا حکم اور تدبیر ہے کہ انسانوں اور اقوام کو وہی کچھ ملتا ہے جتنا وہ کوشش کرتے ہیں مستند دو معتبر مورخین اور محققین کی جانب سے اپنی اس نامکمر اور اصلاح طلب زاویہ نکاح کی تصحیح ترمیم تنقید اور تمیری تبصروں کو خوش آمدید کہوں گا ساری خواہش ہے جو ستلج واندا رہے ستلج جی سندھ سندھی وہے راوی وہے چناب وہے جہلم وہے اتو رحمتان تندے رہ وجہ دریا واندے رہ وجے اور سارے سارے علاقے شاداب بیاں ہو سبزہ ہوے ہریالی ہوے اور لوگیں چہرے تے بھی سرخی ہوے رونقاں ہوئیں اللہ تعالیٰ سارے پاکستان کو شاد آباد رکھے اور ساری زمین ترسی نہ ہوئے ساری زمین جنہ رجی ہوئی ہوئے اثر رجی ہوئیں اور دنیا کو سا اللہ حافظ